सोते हैं उनके साए में, कोई हमें जगाए क्यों। वो ऐसा नवाजते हैं, वो ऐसे करीम आका है, वो ऐसे करीम आका है। तो जिन जालिमों ने तो मेरे दोस्तों, जब दीन की तकमील हो गई, जब दीन मुकम्मल हो गया, जब अल्लाह ने अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब कुछ अता फरमा दिया, तो अब कोई कहे कुछ कुछ अता फरमाया, सब कुछ अता नहीं फरमाया, और फिर खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करे, तो मैं कहता हूं उस खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस पर न जाओ, उस खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में आओ जहां महफिल मिलाद भी होती है और आका के इल्म गैब के तराने भी अड़ाते जाते हैं उस महफिल मिलाद में। क्योंकि मिलाद और खत्म नबूवत का भी एक बड़ा गहरा ताल्लुक है। क्योंकि हम कहते हैं चूंकि दीन मुकम्मल हो गया, अब कोई नया नबी नहीं आएगा, अब कोई नया नबी नहीं आएगा। क्योंकि हुजूर ने फरमाया ना, हुजूर ने फरमाया ला नबी बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं, ला नबी बादी। अच्छा, यहां पर एक सवाल ज़हन में पैदा होता है, हुजूर ने फरमाया ला नबी बादी, गुलाम कादियानी कहेगा ईसा अलैहिस्सलाम तो आएंगे, ईसा अलैहिस्सलाम तो आएंगे। हुजूर ने फरमाया मेरे बाद ला नबी बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। अब यहां उलमा बैठे हैं, ला नबी बादी, ये ला नफी जिन्स का है, नबी इसका इसम है। बादी का मुताल्लक क्या है, बादी का मुताल्लक क्या निकालेंगे हम? ला नबी बादी, इसका मुताल्लक क्या होगा, यानी ला नफी जिन्स की खबर क्या होगी? अगर आप कहें साबितुन ला नबिया साबितुन बादी या ला नबिया नाजिलुन बादी, तो इसका मतलब होगा हुजूर इरशाद फरमा रहे मेरे बाद कोई नबी साबित नहीं है, किसी नबी का सबूत नहीं है, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। या आप कहें ला नबिया नाजिलुन बादी, तो नबी तो आएगा, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, साबित तो है, नाजिलुन भी है, ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा, तो मुतल्लक क्या होना चाहिए, क्या मुतल्लक होना चाहिए जी? ला नबिया बादी, तो बादी का मुतल्लक जिंदाबाद, जियो सलामत रहो। कहां से सुना है आपने, कहां से सुना है आपने, आपने कहां से सुना है? मुझे तो सुना है, अल्लाह सलामत रखिए आपको। ला नबिया मौलूदुन बादी, क्या सुनने आपने क्या अर्ज कर रहा है? ला नबिया मौलूदुन बादी, मेरे बाद किसी नबी का मिलाद नहीं होगा। क्या सुनने में क्या अर्ज कर रहा हूं? ला नबिया, आपको पता चला कि मिलाद और खत्म नबूवत का किस कदर गहरा ताल्लुक है। ला नबिया मौलूदुन बादी, मुतल्लक निकालना है तो मौलूद को निकालो। ला नबी जिन्स की खबर क्या है? मौलूदुन, मेरे बाद किसी नबी का मिलाद नहीं होगा, यानी आएगा, ईसा आएंगे, ईसा का नुज़ूल है, ईसा का सबूत है, ईसा का वजूद है, वो आएंगे, लेकिन उनका मिलाद नहीं होगा। मिलाद पहले हो चुका, उनकी आमद होगी। इसीलिए हम महफिले मिलाद का इनेकाद करके बताते हैं कि खत्म नबूवत से वफा की तो मिलाद वालों ने की है। कोई कहे ना कि ला नबी आबादी का मतलब क्या है, तो सिर्फ ये ना कहो कि हुजूर के बाद कोई नबी नहीं है, कहो हुजूर के बाद किसी नबी का मिलाद नहीं है। हाँ, किसी नबी का मिलाद नहीं है, इसीलिए हम महफिल मिलाद का इनेकाद करते हैं। हाँ, इसीलिए हम महफिल मिलाद का इनेकाद करके लोगों को बताते हैं कि मिलाद वाला आ गया है, अब किसी और नबी का मिलाद नहीं होगा, अब किसी और नबी का मिलाद नहीं होगा। और मिलाद का बड़ा गहरा ताल्लुक है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शानों से भी। मुस्तशरिकीन का एक बहुत बड़ा एतराज़ है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। वो कहते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से सीखे, हुजूर इस दुनिया में आए चूँकि गैर मुस्लिमों से, ओरिएंटलिस्ट से, एथियस्ट से जब हमारी बात होती है जो कुरान और सुन्नत को नहीं मानते, वो एक एतराज़ करते हैं।
وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم ایک انتہائی انٹیلیجنٹ انسان مانتے ہیں، اور یہ بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو آج کلمہ پڑھ کے کہتے ہیں حضور کو ہم بڑا ذہین انسان مانتے ہیں۔ اس پر بھی میں کلام کروں گا، اور اس پر ختم نبوت کا اس سے کیا تعلق ہے، اس پر بھی انشاءاللہ چند باتیں آپ کی گوش گزار کرتا ہوں۔ اب میں آپ کا ریاکشن دیکھ کر انشاءاللہ گفتگو جاری کروں گا کہ آپ کیا علمی گفتگو سننا چاہتے ہیں یا عشق و محبت کی گفتگو سننا چاہتے ہیں، تو یہ آپ کا ریاکشن بتائے گا ہاں کہ علم سننا چاہتے ہیں یا آپ محبت سننا چاہتے ہیں، جوش و جذبہ سننا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کا ریاکشن بتائے گا، اس سے میں اندازہ لگا لوں گا۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک مستشرقین کا ایک بہت بڑا اعتراض ہے، وہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم مانتے ہیں، ان کو ایک انٹیلیجنٹ پرسنالٹی مانتے ہیں، دنیا میں آئے بہت ذہین انسان تھے، بہت ذہین تھے، اس قدر ذہین تھے کہ بہت کم وقت میں اپنے مشاہدات سے بہت کچھ سیکھ لیا، بہت علوم سیکھ لیے، اور ذاتی تجربات سے اس دنیا سے اتنا کچھ سیکھا کہ مستقبل کی باتوں کو پریڈکٹ کیا، ایسی ایسی پیشن گوئیاں کی کہ لوگوں نے دیکھ کر ان کو قبول کر لیا اور نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ ہم ان کو انتہائی ذہین شخص تو مانتے ہیں لیکن نبی نہیں مانتے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے اور آ کر دنیا سے بہت کچھ سیکھا، اور بہت کم وقت میں سیکھا۔ پھر کچھ لوگوں نے، کچھ کافروں نے، کچھ غیر مسلموں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا کا ذہین ترین انسان کہا، لیکن جھوٹا بھی کہا ذہین ترین تھے لیکن نبوت کا دعویٰ یہ جھوٹا ہے۔ جس طرح یہ غلام قادیانی کے لوگ کہتے ہیں، ٹی وی پر آ کر کہتے ہیں، روتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عشق پر حضور کی نعتیں لکھتے ہیں، اور وہ بابا رو رہا ہوتا ہے اور کہہ رہا ہوتا ہے میں عاشق رسول ہوں، میں غلام رسول ہوں، ہم حضور کے ماننے والے ہیں۔ اور ہمارے سیدھے سادے لوگ بیچارے وہ جب دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں یار کتنے عظیم لوگ ہیں، کتنا بڑا عاشق مصطفیٰ ہے کہ ہماری آنکھوں سے اشک نہیں بہتے حضور کی محبت میں، اور یہ قادیانی ہو کر حضور کی محبت میں روتا ہے اور پھر حضور کی شانیں بیان کرتے ہیں، ایسے انداز میں شانیں بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں وہ اتنے عظیم ہیں کہ انہوں نے مہر لگائی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر سے کم و بیش 1,24,000 انبیاء آئے۔ ہمارے لوگ اور خوش ہو جاتے ہیں کہ یار یہ تو بہت سارے کلمہ کو مسلمان بھی نہیں کہتے کہ حضور کی مہر سے 1,24,000 انبیاء آئے، یہ تو کہتے ہیں اللہ نے بھیجے، اور یہ قادیانی کہہ رہے ہیں حضور نے بھیجے، لیکن اس کے بعد پھر آخر میں یہ بھی کہہ دیتے ہیں 1,24,000 حضور کی مہر سے آئے، پھر ایک ہمارا بھی آیا، قادیانی بھی آیا۔ تو یہ ان کا مکر ہے، یہ ان کا فریب ہے۔ اسی طرح ان کفار، ان مرتدوں کا یہ فریب ہے، یہ اس طرح ہمارے لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے ایسے جملے استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح بیشتر غیر مسلم بھی ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم حضور کو بہت ذہین مانتے ہیں، بہت ذہین ہیں، لیکن نبی تو نہیں ہے۔ دلیل کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں حضور نے زمانے سے بہت کچھ سیکھا، دنیا سے بہت کچھ سیکھا، اور بہت کم وقت میں سیکھا۔ ہم کہتے ہیں اسی لیے ہم سیرت مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد بھی کرتے ہیں، سیرت مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد بھی ضروری ہے، لیکن جو کام میلاد مصطفیٰ کی محافل سے ہوتا ہے وہ سیرت مصطفیٰ کانفرنس سے نہیں ہوتا۔ کہا کیوں؟ میں نے کہا میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا بیان کیا جاتا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے معجزات بیان کی جاتے ہیں۔ اب توجہ فرما رہے میں کیا عرض کر رہا ہوں؟ کہا حضور دنیا میں آئے 40 سال تک زمانے سے بہت کچھ سیکھتے رہے، اس قدر سیکھا جادو بھی سیکھ لیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو کے ذریعے لوگوں کو متاثر کیا۔ میں کہتا ہوں وہ جو سیکھا تو 40 سال میں سیکھا ہوگا نا، وہ جو معجزات 40 سال میں زمانے سے سیکھ کر لوگوں کے سامنے اظہار کیا، کچھ نے کہا ملک شام میں تشریف لے گئے وہاں سے سیکھا، لیکن جو میلاد کے معجزات محافل میلاد میں بیان کیے جاتے ہیں یہ کس سے سیکھے؟ آمنہ کا لال آسمان سے آتا ہے، آمنہ کا لال محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لاتے ہیں، آقا کی آمد ہوتی ہے، سیدہ آمنہ کہتی ہے میرے اندر سے نور نکلا، اس نور کی برکت کیا تھی؟ اس نور کو دیکھا، اس نور کی برکت سے میں نے مکے میں رہتے ہوئے شام کے محلات کو دیکھ لیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت، خواجہ دائم الحضوری کا شہزادہ بھی تشریف لے آیا ہے، نعرہ لگائیے ذرا۔
سبحان اللہ وعلیکم السلام. ٹھیک ہے آپ خیریت سے؟ یہ نعرہ سست نہیں لگے گا یار. اگر لگانا ہے نا تو ایک مرتبہ کھڑے ہو کے لبیک کا نعرہ لگائیں ذرا سارے کھڑے ہو. لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مستشرقین کا اورینٹلسٹ کا یہ معروف اعتراض کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمانے سے بہت کچھ سیکھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو بھی سیکھا علیہ باللہ اور اس کی بنیاد پر لوگوں کو متاثر کیا. جب بھی ہم کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں فلاں معجزات کا مشاہدہ غیر مسلموں نے کیا اور اسلام کو قبول کیا، تو یہ ایک جواب دیا جاتا ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کی ذہانت پر تو دلالت کرتا ہے لیکن نبوت پر دلالت نہیں کرتا. تو اس حوالے سے میں عرض کر رہا تھا کہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد ایک بہت بڑی دلیل ہے. جب کوئی غیر مسلم محافل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں آتا ہے اور حضور کے میلاد کے معجزات سنتا ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لاتے ہیں، جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد ہوتا ہے تو سیدہ آمنہ کہتی ہیں کہ میرے اندر سے، میرے بطن اطہر سے ایک نور نکلا اور اس نور کی برکت سے شام کے محلات کو میں نے دیکھ لیا. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ مکہ مکرمہ کے گرد تو بڑے بڑے پہاڑ ہیں، بڑے بلند پہاڑ ہیں، تو سیدہ آمنہ نے ان پہاڑوں میں سے ملک شام کو کیسے دیکھ لیا؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ بڑے بڑے بلند پہاڑ ہیں، سیدہ آمنہ کی نگاہ ان پہاڑوں میں سے کیسے گزر گئی؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے پاسبل ہے؟ تو اس کا جواب ہم دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ دیکھیے یہ جو لائٹ ہے نا، روشنی، اس روشنی کے متعلق آج کا سائنٹسٹ کہتا ہے کہ جب یہ روشنی بہت پاورفل ہو جائے، اس کی پاور بہت زیادہ ہو جائے تو یہ کثیف چیزوں کو بھی ٹرانسپیرنٹ بنا دیتی ہے، لطیف بنا دیتی ہے. جو ایکس رے کا تصور ہے نا، ایکس رے کو کیسے ایجاد کیا گیا؟ ہاں، ایک روشنی ایک لکڑی پر پڑی، وہ غیر مسلم، اس نے دیکھا کہ اس کی جب پاور بڑھتی ہے تو اس لکڑی کو سی تھرو بنا دیتی ہے. پھر وہی مشاہدہ لوہے پر کیا گیا اور وہ حیران ہو گئے کہ لوہا بھی ٹرانسپیرنٹ ہو گیا، لطیف گویا کہ ہو گیا کہ روشنی لوہے پر پڑتی ہے اور لوہے میں سے گزر جاتی ہے. تو انہوں نے پھر ایکس ریز کو انوینٹ کیا. ایکس ریز کے ذریعے آپ کے جسم پر وہ روشنی پڑتی ہے اور آپ کے جسم کے اندر تصویریں بنا لی جاتی ہیں اور آپ کو بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کے پیٹ میں کیا بیماری ہے، آپ کے جسم میں کیا بیماری ہے. میں کہتا ہوں ہے نادان انسان، تو حضور کو بشر کہتا آیا ہے. کاش تو نے نورانیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ کو بھی پڑھا ہوتا. جب آمنہ کہتی ہے کہ میرے اندر سے نور نکلا اور اس نور کی برکت سے سیدہ آمنہ کہتی ہے کہ میں نے شام کے محلات کو دیکھ لیا. کیسے دیکھ لیا؟ میں کہتا ہوں جب یہ دنیا کا نور، دنیا کی روشنی جب پاورفل ہو جائے تو اس لکڑی کو سی تھرو بنا دیتی ہے، لوہے کو لطیف بنا دیتی ہے. تو آمنہ کے لال کا نور جب مکہ کے پہاڑوں پر پڑا تو ان مکہ کے پہاڑوں کو ایسا سی تھرو بنا دیا کہ آمنہ کے لال کے نور کو آمنہ نے دیکھا تو آمنہ نے مکے میں بیٹھ کر شام کے محلات کو دیکھ لیا. شام کے محلات کو دیکھ لیا. اگر سیدہ آمنہ مکہ میں ہے اور نور مصطفیٰ کی برکت سے بیٹھی ہوئی مکہ میں ہے، نور مصطفیٰ کی برکت سے ملک شام کو دیکھ سکتی ہے، تو میں کہتا ہوں انہوں نے تو نور مصطفیٰ کو دیکھا. جو نور مصطفیٰ کو دیکھے مکے سے ملک شام کو دیکھ لے تو اس نور کے مشاہدے کا عالم کیا ہوگا؟ جو اس نور کو دیکھے اس کے مشاہدات کا عالم یہ ہے، مکے میں ہو تو شام کو دیکھ لے اس نور کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ وہ نور مدینے میں ہے تو سانگلا ہل والوں کی ختم نبوت کانفرنس کو دیکھ رہا ہے.
ये नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब हम मुस्तशरिकीन को ये जवाब देते हैं तो वो हैरान हो जाते हैं। हम कहते हैं तुम कहते हो हुजूर ने जमाने से सीखा, मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ जमाने से तो उस वक्त सीखा होगा ना जब दुनिया में ज़ाहिरी तौर पर मुकीम रहे। वो तो दुनिया में आते हैं, वो फिर फौरन क्या होता है, आसमान से हूरें आती है, हूरें जन्नत से आती है, आका को मशरूब पिलाती है, आका के सामने मुख्तलिफ किस्म के मशरूब पेश किए जाते हैं और फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान की सैर कराई जाती है। अभी आका का मिलाद हुआ, अभी नन्हे मोहम्मद अरबी इस दुनिया में आए और मिलाद के बाद फौरन एक बादल आता है, आका को उठाता है, आसमानों की सैर कराता है, जिन्नात से तारुफ कराया जाता है, अंबिया से तारुफ कराया जाता है। ये मौजज़ात का ज़हूर आका से कैसे हुआ? फिर आका वापस आते हैं। सईदा शफा कहती है जब आसमानों की सैर करके जब जिन्नात से तारुफ हो गया और जब अंबिया से तारुफ हो गया, आका वापस आते हैं। नन्हे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबज लिबास में मलबूस है, आते ही सजदा करते हैं, आते ही सजदा करते हैं, सजदा करते हैं और सजदे में कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ पढ़ रहे हैं। कहा मैंने कान लगाकर सुना, पढ़ क्या रहे हैं? हुजूर की दुआ क्या है? उस नन्हे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लबों पर क्या दुआ है? रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। फिर अल्लाह ने भी जिब्रील से इरशाद फरमाया, है जिब्रील देख देख इस मंजर को, अगर मेरा मोहम्मद अपने मिलाद के वक्त उम्मत को नहीं भूला तो क़यामत के रोज कैसे भूलेगा? मैं कहता हूँ कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं अच्छा ठीक है मिलाद मनाते हो तो मना लो, लेकिन मिलाद की महफिल का इनेकाद 12 रबीउल अव्वल को ना किया करो, जब भी करना चाहो करो। हम कहते हैं हमारी हर महफिल महफिल मिलाद है, हमारी खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस भी महफिल मिलाद है। हमारे यहाँ तो जिन अरब ममालिक में मैं पढ़ा हूँ वहाँ तो शादी भी होती है, उसको भी मिलाद मुस्तफ़ा का नाम दिया जाता है। कहा जाता है कि शादी के दिन भी वलीमे की महफिल में भी मिलाद मुस्तफ़ा का इनेकाद करेंगे, लेकिन तुम्हें 12 रबीउल अव्वल से क्या तकलीफ है? 12 रबीउल अव्वल से क्यों डरते हो? 12 रबीउल अव्वल से क्यों चिढ़ते हो? तुम्हारी लुगत में कहता हूँ 12 रबीउल अव्वल तुम्हें क्यों तकलीफ देता है? अरे 12 रबीउल अव्वल से दुश्मनी क्यों? क्या तुमने अल्लाह के कलाम को नहीं सुना? फरमाया है जिब्रील देख ले मेरा प्यारा अपने मिलाद के दिन उम्मत को नहीं भूला तो क़यामत के रोज कैसे भूलेगा? अरे मैं बताना चाहता हूँ, अरे अगर हुजूर से मोहब्बत है, हुजूर से इश्क है तो हुजूर की बारगाह में आज ये इरादा करो और आज ये नियत कर लो, आका अगर आप 12 रबीउल अव्वल को हमें नहीं भूले, आप नबी होकर 12 रबीउल अव्वल को उम्मती को नहीं भूले तो उम्मती होकर 12 रबीउल अव्वल को नबी को कैसे भूलेगा? हम आका की मिलाद के तराने अलापते रहेंगे। तो मेरे दोस्तों इस बज़्म मिलाद से हम मुस्तशरिकीन का रद्द भी करते हैं, हम ओरिएंटलिस्ट का रद्द भी करते हैं, हम एथियस्ट जो इस्लाम जो अल्लाह के वजूद के मुनकिर हैं हम उनको भी मिलाद मुस्तफ़ा की महफिल से जवाब देते हैं। हम कहते हैं तुम बताओ इन सारे मौजज़ात का ज़हूर हुआ कैसे हुआ? आका का मिलाद हुआ, वक्त मिलाद जब दुनिया से कुछ सीखने का वक्त ही नहीं मिला, अभी आए ही हैं, अभी मिलाद हुआ ही है, वो इतने मौजज़ात दिखा रहे हैं। और फिर देखो आका की सूरत को देखो, आका की शक्ल को देखो, आका का मिलाद हुआ खतना पहले से हो चुका है, आका का मिलाद हुआ कंगी पहले से हो चुकी है, आका का मिलाद हुआ सुरमा पहले से हो चुका है, सुरमा आंखों में है, कंगी पहले से कुदरती तौर पर हो चुकी है। मैं कहता हूँ अल्लाह पैगाम देना चाहता है आमिना तू मेरे नबी मेरे हबीब की आंखों में सुरमा नहीं डालेगी, तू मेरे हबीब की कंगी नहीं करेगी। है आमिना जो दुनिया को संवारने के लिए आया है उसे दुनिया संवारती नहीं,